السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والحمد لله بعد الصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین خواب کے اندر آئل یعنی تیل وغیرہ دیکھنا اس کی تعبیر کیا ہوتی ہے خواب کے اندر انسان تیل پی رہا ہے تو اس کی تعبیر ہوتی ہے سخت بیماری میں مبتلا ہوگا اور اس طرح خواب کے اندر انسان اچھا آئل دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر ہوتی ہے خوبصورت عورت یا اس کی تعبیر ہوتی ہے کنیز اور اس طرح ایک تعبیر اس کی ہوتی ہے نیک تعریف یعنی اچھی تعریف لوگ اس کی کریں گے اس طرح نفع ملے گا اسے اور اسی طرح اس کی ایک تعبیر ہوتی ہے اچھی باتیں کرے گا یا اچھا ہو جائے گا اس طرح اس کی ایک تعبیر ہوتی ہے نیک طبیعت یعنی اس کی طبیعت بہت اچھی ہوگی اس طرح گندا تیل دیکھنا اس کی میں نے تعبیر بیان کی ہے سخت بیماری پینا کھاتا دیکھنا اور اس تیل اگر اچھا تیل ہے تو اس کی میں نے 6 تعبیریں ناظرین کی پیش خدمت کی ہے جو کہ بہت خوبصورت بہت اچھی تعبیریں ہیں اچھا خواب ہے من جانب اللہ ہے برا خواب ہے جو شیطان کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے تعبیر سے سمجھ آئے گی اچھے بندے سے تعبیر لینی چاہیے